یہ ہے وقت میڈیا تاریخی شہر مرادآباد کے تاریخی تعلیمی ادارے ہیوڈ مسلم انٹر کالج کے تاریخی مسٹن ہال میں ایک اہم پروگرام کا انعقاد کیا گیا جس میں مشہور و معروف صحافی ادیب اور محقق جناب معصوم مرادآبادی کی دستاویزی کتاب تاریخ مرادآباد کا اجرا عمل میں آیا جس کی صدارت پروفیسر حسن احمد نظامی نے کی اور پدم شری پروفیسر اختر الواسے نے مہمان خصوصی و ممبر آف پارلیمنٹ ڈاکٹر سید طفیل حسن نے مہمان ذی وقار کی حیثیت سے شرکت فرمائی اس تقریب کا اہتمام مرادآباد کی ایک تعلیمی تنظیم مرادآباد ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی نے کیا تھا جس کے صدر اور کنوینر ڈاکٹر راحت زمان خان نے سبھی معزز مہمانوں اور معاونین کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا آغاز کریں اور میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں کھجور والی مسجد کے نائب امام قاری محمد حسان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام الہی سے اس پروگرام کا آغاز فرمائیں قاری محمد حسان صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس کورت و اذا النجوم کدرت و اذا الجبال سیرت و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت و اذا النفوس زوجت و اذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فلا أقسم بالخنس الجمال الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم
فلا أقسم بالخنس الجمال الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم صدق الله العلي العظيم. سبحان اللہ اور ماشاءاللہ، یہ تھے قاری محمد حسان صاحب جو نہایت ترتیل کے ساتھ عمدہ قرأت میں اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی تلاوت سے اس باوقار ادبی تقریب کا آغاز فرما رہے تھے. شہر کے مشہور و معروف شاعر فصیح العصر حضرت گوہر عثمانی صاحب نے فرمایا تھا کہ خواب تیرے ہیں، یہ خوابوں کا نگر تیرا ہے، اور ذکر انفاس میں ہر شام و سحر تیرا ہے. بے ارادہ جو اٹھے ہیں وہ قدم میرے ہیں، اور بے محابہ جو گزرتا ہے سفر تیرا ہے. تو اس سفر کا آغاز ہو گیا ہے. اب اس میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے، کوی سمیلن، دینی جلسے اور اس طرح کے پروگرام جہاں کتابوں کے اجرا ہوتے ہیں، کانفرنس، وقت میڈیا کور کرے، تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 999-7640286. میں شفیع خان، وقت میڈیا کے لیے مراد آباد سے.